أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सादा कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है सब। अल्लाह ताला ने फिर जगा दिया, उठा दिया। चले इंशाल्लाह शुरू करते हैं। लेसन नंबर आज हमारा 4 है। अदस अदरसुर्राबिल। तो इसमें हम देखते हैं क्या सीखते हैं। आज हम पढ़े। कौन आएगा? आप आ जाए अरूबा, आना तो। जी सादा। अलबराउ हम्म, नुरीदु अन नअरिफ़ हम्म। नतीजतल अख्तिबार शहरिया या उस्तादु। इख्तिबार। इख्तिबारी इख्तिबार शहरिया। अब ये शहरिया क्या, मंथली है ना? मंथली जी। मंथली शहर हो गया। मंथ। एक होता है मंथ और एक होता है मंथली। तो जो मंथली हमारा नतीजा होता है, रिजल्ट होता है, उसके बारे में अलबरा क्या कह रहे हैं? नुरीदू, हम जानना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हम जाने। ठीक है ना? मस्दर मुअव्वल अन, नारिफू, अन और मुजारे, मुजारे मंसूब हो गया। तो यहाँ पे अन मुजमिरा नहीं है, नुरीदु अन हम जो है। चाहते हैं हाँ, हम चाहते हैं कि हम जाने नतीजतल इख्तिबारी, नतीजा किसका? एग्जाम का। अ, कि हम समझें। नहीं, समझे नहीं। जी। हम जाने। पता नहीं होता ना रिजल्ट, तो टीचरों कहते हैं मेरे ना रिजल्ट जी पता सही नहीं। नारिफ। नारिफु अरिफा जी यहरिफु। नारिफु नतीजतल इख्तिबारी। इख्तबार शहरी। अब इसमें दो मुरक्कब है। ये मुजाफ है, ठीक है, और ये दोनों पेचीदा मुरक्कब है। नहीं, ये तौसीफी बन रहा है अल इख्तिबार हम्म, शहरिया। या उस्ताजु, ए उस्ताज। तो ये क्या वही बनेगा ना, या उस्ताजु शुरू में आ जाए या बाद में आ जाए, हरफ निदा है ना? और ये क्या, जी मुनादा है, इसको मुनादा कहते हैं। तो हरफ निदा किसके बराबर होता है? अद उ फेल के, है ना? जी हरफ निदा किसके बराबर होता है? अद उ फेल के, चाहे लिखा हो चाहे ना लिखा हो। रब्बा नाम में वो लिखा हुआ नहीं था, सही है। तो वहां पे हमने उसको माजूफ माना था ना। रब्बाना, रब्बाना इसलिए हुआ था कि पीछे या हज़फ था। अब यहाँ मुनादा मुफरद है तो लिखा हुआ है साथ ही। तो मुनादा मुजाफ जब होता है तो उसमें हज़फ भी कर दिया जाता है। अब ये या जो है यादू फेल के मुताबिक है, और ये वो उसका फाइल, वो फाइल नहीं है, सॉरी, अना फाइल है। ठीक है। वो इतना फाइल पढ़ते हैं कि हम उससे गुम हो रूट वर्ड। गुम हो बा जाते अलिफ से हैं। वाव और है। इसको इस तरह भी लिख सकते हैं। जी लेकिन कुरान में जैसे लिखा हो वैसे ही हमें लिखना होता है, हम उसको चेंज नहीं कर सकते। अगर अलिफ के साथ लिखा है तो अलिफ के साथ लिखेंगे, लेकिन अगर वाव के साथ लिखा हो तो वाव के साथ। वहां पे चेंज नहीं कर सकते हैं। अपनी ग्रामर में हम अलिफ भी लगा सकते। अच्छा, तो ये हो गया अद उ फेल के बराबर ये वाला या। इसमें अन्ना जमीर फाइल है, उस्ताजु क्या है? मुनादा है। और मुनादा क्या बनता है? बेशक आपको ये मरफू नजर आ रहा है, लेकिन ये क्या बनेगा? महल्लन, क्योंकि मफूल बनाना है मंसूब। ना आपने। कायम मकाम जी मफूलन भी है। मंसूब। कायम मकाम मफूलन भी ही है। मफूलन भी तो मंसूब ही होगा ना। तो ये आपका एक जुमला बन गया। जी अदु फेल नाज अना जमीर फाइल, और ये आपका मफूलन, ये आपका महलन मंसूब होके मफूलन भी ही बन गया। ठीक है। तो ये स- समझ आ गई ना ये बात? अब ये पीछे वाला जो जुमला उन्होंने जी बोला है ये, उस्ताद। हाँ, ये उसका मकसूद बिन निदा है या जवाबु निदा है। तो आज मैंने फिर रिपीट करवा दिया एक दफा। तो रिपीटेशन बहुत जरूरी होती है, वरना चीजें फिर मुझे बहुत टाइम लगता। तो या लिखा हो या ना लिखा हो, जो मुनादा होता है वो कायम मकाम मफूलन बिही के होता है, मालन मंसूब होता है, चाहे वो मरफू हो चाहे वो मंसूब हो। रब्बा नामे तो मंसूब था ना। जी रब्बा नामे क्यों मंसूब था? वो बता रहा था कि या गिरी हुई है। जब भी मुनादा मुजाफ होता है तो वो मंसूब ही होता है, मरफू नहीं होता।
جب مضاف بن کے آتا ہے تو اب یہاں پہ تو مضاف نہیں ہے نا، یہاں تو استاذو ہے صرف، یہاں تو مفرد امنادا، تو جب مفرد ہوتا ہے تو وہ دمے کے ساتھ ہی آتا ہے، اور ایک دمے کے ساتھ، یہ استاذ نہیں ہے، استاذو ہے۔ سمجھ آ گئی ساری بات؟ اب اس میں آپ دیکھیں تو نریدو کیا ہے، اس میں فعل اور فاعل ہے، پھر یہ نحنو ان اسم نعرف، الفاعل. یہ مفعول بن جائے گا، اور اس کو دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں، تو نتیجہ تل اختبار الشہری، یہ دوسرا مفعول بن جائے، مضاف مضاف الیہ بن کے، مرکب اضافی بن کے، یہاں پہ زبر اس لیے آ رہی ہے کہ یہ دوسرا مفعول بن رہا ہے، ورنہ جی مضاف پہ تو تینوں حرکات آ سکتی ہیں نا، تو زبر ہی کیوں آ رہی ہے؟ تو یہ دوسرا مفعول بن رہا ہے۔ چلے آگے، الحارثو، اب دیکھیں کچھ ناموں پہ کیا ہوتا ہے، عرب جو ہوتے ہیں، جو اللہ لگا دیتے ہیں. جو پہلے سے معرفہ ہوتے ہیں ان پہ الف لام نہیں لگا سکتے، ٹھیک ہے؟ تو الحارث تو معرفہ ہے، لیکن عربوں کی مرضی ہے، وہ کچھ ناموں پہ لگاتے ہیں، ہے نا، کچھ پہ نہیں لگاتے۔ جی خالد پہ نہیں لگایا ہوا ہے. خالد پہ نہیں لگایا وہ، حامد پہ نہیں لگایا وہ، لیکن وہ بتا رہے ہیں کہ کچھ ناموں پہ ہم لگا سکتے ہیں۔ پھر اس پہ جب یا لگاتے ہیں تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، یا الحارثو سے ہم اس کو گرا کے یا حارثو کر، صحیح ہے؟ جی اب پھر یہ حرف ندا، قائم مقام، الحارث. ادو فعل، اور یہ اس کا مفعول بن جائے گا، اور پھر جو آگے بات کہی جا رہی جو ٹیچر نے کہی ہے وہ مقول، وہ بن جائے گا آپ کا جواب ندا یا مقصود بن ندا، انورٹڈ کاماز میں آگے نا، کم راسبن فی فصلنا کم یا را استاد۔ جی کم راسبن فی فصلنا یا استاذو. ہم، کتنے نمبرز. راسبونا ہوتے ہیں، راسبن، راسبن ہوتا ہے ناکام ہونے والے، فیلئر، ہاں جی جی جی. آپ نے راسب، بتایا تھا. کتنے بچے جو ہے کلاس ناجی میں فیل ناجی ہوئے ہیں ناجی یا ان استاد. کا، ناجی اونا جو ہوتے ہیں نا، یہ ہوتے ہیں کامیاب ہونے والے، گرامر کو نا ریپیٹ کرنا پڑتا ہے، ناجی ان، ناجیانی، ناجی اونا اسم الفائل ہے نا، ٹھیک ہے؟ جی فائل تو ان کے وزن پہ. فائل ان کے وزن، تو راسب ان کے ثلاثی مجرد سے، مزید فی سے بھی یہ وزن نہیں آتا، مزید فی سے اسم الفائل کا وزن ڈیفرنٹ ہوتا ہے، مفعلن ہوتا ہے، یا پھر اس کا طریقہ میں نے بتایا ہے کہ مضارع کا پہلا صیغہ لے لو، اس کی شروع میں میم لگا دو پیش والی، اور آخر میں آخر دو میں پیش، تنوین. صحیح ہے؟ تو وہ ساتھ ساتھ چیزیں جی ریپیٹ کرنی۔ کم راسبن فی فصلنا یا استاذو، کتنے ناکام ہوئے ہیں ہماری کلاس میں اے استاذ۔ جی المدرس. ہم، کلکم ناجعون والحمد للہ. ہم، کافی سارے تم میں سے کامیاب ہوئے ہیں الحمد للہ. کلکم، ایوری ایوری ون آف یو، ایوری ون کلکم، آف یو. کافی نہیں، اچھا کوئی فیل نہیں سارے، ہوا. کلکم کا مطلب ہے سارے کے سارے۔ خالدن کیا کہہ رہی؟ خالد. نحن مسرورون. ہم ہم، خوش ہیں. ہم، هل من راسب. راسب في الفصول الأخرى. ہم، کیا. ہم، هل کوئی، من راسب. کیا کوئی، کیا کوئی کلاس میں رہ گیا. another، another. جی اخرى کا مطلب ہے another، فصول مجھے فصل اس کا کی جمع ہے نا، دوسری کلاسوں میں، کیا کوئی دوسری کلاسوں میں ناکام بھی ہوا ہے، کوئی ناکام ہوا ہے، اچھا. مر راسبن، حل آگے استفام والا من زائدہ ہو گیا، اور یہ مجرور ہو گیا، حل من راسبن فی الفصول الاخرى، تو یہ پورا کیا بن گیا، فصول الاخرى مرکب توصیفی بن گیا، اور یہ اس کے ساتھ مرکب جار جاری بن مجرور گیا۔ بن گیا. اب یہ کیا بنے گا جملے میں، مرکب جاری شبہ جملہ. خبر، ٹھیک جی ہے؟ شبہ جملہ تو خبر. جی مبتدا کیا بنے گا، راسبن تو نکرہ ہو گیا ہے. نکرا نہیں ہوا، اس کو من کو ہٹائیں گے تو یہ خود ہی نکرا تو ہاں ہے، جی. نکرا تو ہے من کو لیکن ہٹائیں گے تو اس کو مبتدا بنا لیں گے ہم، اس اور مبتدا بن جائے گا راسب. یہ مبتدا بن جائے گا، راسب بن بن جائے گا، ٹھیک ہے؟ حل راسب فی الفصول، تو یہ من کی وجہ سے اس میں تاکید لانی تھی نا، کوئی فیل بھی ہوا ہے، اپنی بات میں زور پیدا کر رہے ہیں نا،
हम तो बड़े जी खुश हैं, हम सब खुश हैं, लेकिन क्या दूसरी क्लासों में कोई फेल भी हुआ है? यानी वो भी सारे कामयाब हुए हैं, उनकी भी फिक्र लग गई ना, कि हम तो खुश हो रहे हैं तो वहां पता नहीं कोई रो रहा होगा। हम्म। हालांकि मंथली है, नहीं शहरी का मतलब मंथली होता है ना। जी, शाहरी रंग। मंथली रिजल्ट भी, रिपोर्ट कार्ड जो बनते हैं ना, कल मेरी बेटी आई वो कुछ अपने फाइल्स निकाल रही थी पुरानी, तो उसमें से उसको ना, जो उसने दुबई में पढ़ा था ना छोटी उम्र में बिल्कुल, वो सारी टीचर्स के नाम भी याद करके खुश हुई। रिपोर्ट कार्ड ऐसे ब्रांड न्यू ब्लू कलर में ना, तो वहां के रिपोर्ट कार्ड, तो वो उसके पूरे उसमें नंबर्स भी लिखे हुए, वो साल के बाद जो रिपोर्ट कार्ड आता है। तो मुझे दिखाने आई, इतनी खुश हो रही है अपनी टीचर्स को याद करके, हर टीचर का नाम ले रही, और एक टीचर के बारे में कहती है ओ ये टीचर। तो यानी मतलब उस कोई कुछ होगा ना, थोड़ा अच्छी नहीं होगी, थोड़ी डांटती उड़ती ज्यादा, बच्चों को होता है बड़ा, तो उसके बारे में भी उसने नाम लिया। और फिर बाकी सबका भी ले रही, इतनी खुश हो रही है। मैंने कहा देखें, एक पुरानी चीज, और कह रही मैं सबको भेजती हूँ अपने बहन भाई को। मैंने कहा तुम घर में ही रखो, इतना टाइम जाया करोगी, तो मम्मी पिक्चर्स बनाओगी भेजोगी, तुम इनको घर में ही रखो, वो तो आते रहते हैं देख लेंगे, वो ज्यादा अच्छा है ना। और बाकायदा वो आंखों से तीन, जी। हाँ 2-3 पेजेस का ना ब्लू कलर का रिपोर्ट कार्ड होता है, उसमें पूरी डिटेल बच्चे के बारे में लिखी होती है, कि बच्चे की पूरी पर्सनैलिटी लिखी होती है। तो उसको कितना, यानी हम्म। उसकी दूसरी तीसरी चौथी क्लास, और वो उसके निकल आए। क्योंकि हम वहां से ले आए थे, हमने कहा हो सकता है यहाँ हमें किसी वजह से दिखाने पड़ जाए ना जी, होता स्कूल। है ना, प्री एडमिशन, हाँ, प्री एडमिशन के लिए एडमिशन में वो रिक्वेस्ट होती आपका है। डेट ऑफ बर्थ और वो सब देखते हैं ना, जी। कहाँ पैदा हुए हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं। और पहले तो के रिजल्ट्स भी। हाँ, तो मुझे खुद भी सुन के इतना अच्छा लग रहा था, इतने अरसे के बाद वो चीजें और वो सारा। अब 27 साल तो मैं यहाँ आगे हो गए ना आए हुए, तो बड़ा एक प्यारा प्यारी चीज लगती है। बचपन की याद होती है ना उस्ताद, हाँ, तो बहुत बहुत खुशी छोटी होती आ है। गई थी यहाँ पे। उसने फर्स्ट सेकंड थर्ड ग्रेड पढ़ा था, चौथ फोर्थ ग्रेड से यहाँ पढ़ लिया, पढ़ के फिर यूनिवर्सिटी की, फिर सब किया, फिर जॉब की, फिर तो वो सारा ना बड़ा अच्छा लग रहा था, बचपन की यादें। तो मैंने कहा चलिए आपसे भी शेयर कर देती हूँ। आगे क्या अलमुदरिसु। المدرس. हम्म। نعم. ولكن الراسبين قليلون. हम्म। हाँ. लेकिन लेकिन रासिबीन, फेल कलीलूना। होने वाले कम ही हैं। जी। हम्म। अब देखिए ये वाला किन्ना है ना, इसकी जी। वजह से ये मंसूब हो गया, और ये मरफू ही रहा। समझ आ रही है बात? ये इन्ना की सिस्टर है ना, जी किन। तो इन्ना का इसम मंसूब होता है ना। जी, मंसूब और ये खबर मरफू। ये मजरूर तो नहीं है ना। नहीं। हाँ, और ये हरफ अतफ भी नहीं है। बीना। हरफ अतफ भी वलाकिन होता है ना। जी। हुरूफ आतफा मैंने आपको शायद 9-10 होते हैं हुरूफ आतफा, तो उनमें अम्मा वलाकिन वफा। वलाकिन आता है, वलाकिन्ना नहीं आता, तशदीद के साथ नहीं आता, वलाकिन आता है। और उसके बाद इसम नहीं आता, वलाकिन के बाद यहाँ पे इसम आ रहा है। अगर वो हरफ अतफ है तब तो इसम ही आएगा, ठीक है। तो वो तशदीद के साथ नहीं होता, वलाकिन होता है। और जब वो तशदीद हट जाती तो वो फेल के साथ भी वलाकिन आ जाता है। आप देखें उसमें सूरत काफ में ही आएगा ये वाला, उसको किन्ना नहीं पढ़ना, वलाकिन पढ़ना, वलाकिन। अच्छा, ये मिलाने के लिए जबर दी गई है, और वैसे भी जबर ही आती है इस पे। मंसूब हो गया और ये हो गया, तो ये सब आपको पता होना चाहिए कि ये क्यों ऐसे हो रहा है, क्योंकि कुरान पे जाके फिर आपने देखना है ना, जी। कि ये रुफिल मुशब्बह बिल फेल में से ये उसका इसम है, और ये उसकी खबर बन, ये खबर मरफू होती है से, और ये मिन जायदा है इसलिए मजरूर हो गया, वैसे ये मुब्तदा बन रहा है। जी, मरफू है ये ये। तो इस्तफाम के लिए ना, तो ये जी। मुब्तदा बनेगा, और तो कोई मुब्तदा बन नहीं सकता, ये नहीं बन सकता मुब्तदा, तो जार नहीं, मजरूर है। ये तो जहां भी आएगा इसने खबर मुब्तदा ही नहीं बन। बनते। अच्छा, मन कातिबुन हाजा लस्सबूरती। अब टीचर ने एक सवाल कर दिया, कौन है, कौन लिखने वाला ये बोर्ड पे? कौन लिखने वाला है ये मन कातिबुन हाजा, तो मन क्या बन जाएगा? मन मुब्तदा। कातिबुन कातिब खबर, इस्मुल फाइल।
हाँ, खबर बन इस्मुल सकती है ना। फाइल खबर। जी। कातिब नकरा। हाजा इसम इशारा है। और मुशाइर लई अला सबूरती। अला सबूरती। हाजा, वो इशारा कर रहा है ना ब्लैक बोर्ड की तरफ। जी। अला सबूरत, तो ये इशारे के लिए यूज हो रहा है, इसका कोई जुमले में पार्ट नहीं है, बस इशारा कर। मन कातिबुन हाजा अला सबूरत। अच्छा। जी। हामिदुन क्या क्या। हामिदुन। हामिदुन मा नदरी हम्म, उस्ताद वजदनाहु। बोले। जी उस्ताद, कातिबू लिखा हुआ है सिर्फ ये एक हाँ किताब तो में। फिर, हाँ अगर कातिबू लिखा हुआ है तो कातिबू हाजा क्या है, मुजाफ मुजाफिल है। जी जी जी। ये मजरूर है, महलन मजरूर है। मुजाफिल है हर हाल में मजरूर होता है, चाहे वो जमीर हो चाहे इशारा हो। और कातिबू क्या है, जब इसके ऊपर आपकी तनवीन नहीं आई, नजर नहीं आई ना मुझे, तो वो जी क्या मालिफ है, लाम असल में मैंने तकनीन। ग्लासेस लगाए हैं, मेरा दिमाग खराब है। क्यों लगाए हुए थे, जी तो मजाक। मेरी नजर उससे कमजोर हो जाती है। तो कातिबु नहीं है, हाँ कातिबु ही है। एक मिनट, गिर के। तो मन कातिबु हाजा अला सबूरत सबूरती। तो ये आपका मतलब, अब ये मुब्तदा बना है और ये पूरी खबर बनी है, और ये क्या है, मुतल्लिक़ की खबर बना है। जज़ाकिल्लाह खैर, मुझे नजर नहीं आ रहा था, अभी आया नजर जब मैं जी चश्मा उतारा। जी उस्ताद। अब सही नजर आ रहा है, एक पेश, वैसे अच्छा। दो नजर आ रहे थे। लोगों को ग्लासेस से क्लियर नजर आता, मुझे बगैर ग्लासेस के क्लियर नजर आ रहा वो साहब माशाल्लाह अभी माशाल्लाह। आपका ऑपरेशन हुआ है ना, है। इसलिए हाँ, वो से मोती एक का। आंख की वजह से ना। तो आगे जी। देखे, माँ नदरी। इसलिए हो रहा है। हम्म, हामिदुन मा हम्म, नदरी वजदनाहु मकतूबन इंदमा दखलना अलफस्ल किस बात पे, किस युतबकु। किस बात पे अल्लाह का शुक्र अदा करें यार, किस किस बात पे। माँ नदरी, नहीं मैं जानता। जी नहीं, इसका मैं माजी नहीं क्या होगा, जानता। रूट वर्ड क्या होगा। मानाफिया। क्या होगा माजी, क्या होगा। दरा दराबा। अदरी ना। अदरी नदरी तो माजी भी तो होगा ना। जी ये तो अदरी तो आपने बता दिया ना, दार। अदरी मुजाहिर तो वो तो नहीं है ना। माजी तो नहीं है ना, नहीं अदरी, अदरी तो नहीं नहीं। इसी का है ना, बहन भाई। जी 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 जी। हाँ, तो क्या होगा माजी फिर। मिस नून डाल रहा है, इसका रूट वर्ड है। दाराया। और जब उस तीनों पे जबर लगाएंगे, दाराया, दराया। दराया दरा बन जाएगा, नदरियु। दरा यदरी। जी। समझ आइए, जी कुरान जी में बहुत यूज होता जी। है। वमा अदरा का, है ना। हम्म। माने और में तो कब्र में भी कब्र में भी वो जो दीन पे अमल नहीं करेगा, वो ला अदरी कहेगा ना। ला मैं जी नहीं अदरी, जी। जानता था जी। नहीं मैं जानता। मैं हा नहीं हा जानता। हा, जी हा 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 कहेगा। और फिर आगे से ये कहेगा मैं नहीं जानता। अब हा हा पता नहीं खुशी में करेगा या गम में करेगा। गैर अफसोस में ही करेगा, लेकिन लिखा हुआ है हदीस में। तो माँ नदरी, नहीं मैं जानता। आगे क्या है, इसमें फाइल क्या होगा, वजदना नाहनु। और नाहनु। नॉर्मली क्या होता है, मैंने आपको बताया हुआ है कि माँ माजी पे आता है नफी के लिए। लेकिन लेकिन अगर उस्ताद अगर इसका मुजा हाल, इसका इसका जो है वो हाल में हो जाएगा ना। हाल में हो जाएगा, यही मैं बता रही थी। देखिए अभी एग्जाम्पल आपके सामने आ रही है ना। जी। वैसे माजी पर आता है नफी के लिए, लेकिन अगर मुजारे पे आ जाए माँ नफी के लिए, तो फिर उसका हाल में तर्जुमा करते हैं। प्रेजेंट जी। तो ये चीजें आप किताबों से नहीं सीख सकते, ये आप प्रैक्टिकली कर रहे हैं अभी, हाउस जी जॉब कर रहे हैं अभी। बोलने में। हाउस जॉब कर रहे हैं अभी। वजदनाहु मकतूबन, वजदना। वजदनाहु मकतूबन। और जदनाहु मीन्स मक, मकतूबन तो लिखने वाला। हम्म, हम नहीं जानते, वजदनाहु उस्ताद मकतूबन। वजद नाहु का मतलब नहीं आ रहा। वजदा का मतलब पाना। पाना। अच्छा। वजदा वजदान भी होता है ना, अल्लाह को पा लेना, किसी को पा लेना, वजदान। देखें, वजदा दो तरह का, इसको कहते हैं ये दो तरह के इसके मीनिंग आते हैं वजदा के। जैसे राह के दो तरह के मीनिंग आते हैं ना, एक आंखों से देखना और एक दिल से देखना।
ٹھیک ہے. اسی طرح وجدہ کے دو میننگ آتے ہیں. ایک ہوتا ہے وجد نہ ہو، جیسے یہاں پہ انہوں نے پایا اس کو، ہے نا، لکھا اخذ ہوا. کرنا. ہم نے پایا ہے اس کو لکھا اچھا اچھا. ہوا، مکتوبن لکھا ہوا پایا ہے. ہم نہیں جانتے کس نے لکھا ہے. وجد نہ مکتوبن، ہم نے جی پایا ہے عندما اس کو. دخلنا پوری الفصل. کلاس نے دیکھا نا، تو اس کو مکتوبن اندا ما دخل نل فصلہ، جب ہم داخل ہوئے کلاس میں. داخل ہوئے کلاس میں. جی. سوری صحیح ہے. سادہ ہارن تو نہیں آگے تھا. اب دوسرا وجدہ جو ہوتا ہے بہت وہ تیز ہوتا ہے آیا ہے. وجدان. ہوں دوسرا ہوتا ہے وجدان. ایک ہوتا ہے وجدہ، کسی چیز کو، کوئی چیز کھوئی ہوئی ہو اور اس کو چابی کھو گئی یا مل گئی ہے، وجدہ، ہے نا. اور جی ایک وجدہ کیا ہوتا ہے؟ وجدان، کسی کو پا لینا، ہے نا، ہوتا ہے نا. کہ جیسے اللہ کی ذات ہے، اس کو پا لینا، آپ کو فیل ہوتا ہے کہ ہاں بھائی. میرا مطلب سمجھ رہی ہیں؟ جیسے میں نے آپ کو را کا بھی مطلب بتایا کہ آنکھ سے دیکھنا بھی ہوتا ہے اور دل سے دیکھنا بھی ہوتا ہے. تو یہ جو جی لفظ ہوتے ہیں نا، را، وجدا، اور بھی ہوتے ہیں، یہ افعال القلوب میں سے کہلاتے ہیں. یہ دل کے افعال ہوتے ہیں، افعال القلوب. را جو ہے آنکھوں سے دیکھنا بھی ہوتا ہے اور دل سے دیکھنا بھی ہوتا ہے. اسی طرح وجدا کیا ہے؟ کچھ چیز گم ہو جائے، چابی گم ہو گئی، مل گئی، ہے نا، پین گم ہو گیا، مل گیا. لکھا ہوا، ایسے ہی لکھا ہوا دیکھا ہم نے تو پایا. تو یہ آپ کا کیا ہو گیا؟ افعال القلوب. وجدان افعال القلوب میں سے. جب وجدہ دو میننگ ہو گئے نا، تو اس کو پھر افعال القلوب میں سے کہتے ہیں، کیونکہ اس کے دو معنی ہوتے ہیں. مکتوباً مفعول بن جائے گا اندا ما دخلنا الفصلہ، جب جی. جب ہم کلاس میں داخل ہوئے. جب ظرف. داخل ہوئے ہم کلاس میں. آگے کیا ہے؟ یترکو. یتوکو. یترکو. اچھا. یترکو کیا ہے مجھے یترک بتائیں. الفصل. ہم، طرح کا. طرح کا سے ہے. ترکا سے کیا بنے گا؟ ترکا طرح سے کا یترک. یترکو بنتا ہے نا. جی یہ مجہول ہے. یہ مجہول ہے، مج یفعلو کے وزن پہ ہے نا. جی یہاں پیش آ رہی ہے یا زبر آ رہی ہے؟ ترکا جی یترکو. یترکو. یترکو الفصل کیا بنے گا؟ یترک الفصل. ہم، نائب جیسے فائل. یہ اس کا نائب فائل ہے. اور ہم، مفتوحن کھلا جو ہوا. جو اصل میں یہ مفعول تھا، لیکن پھر کیا ہوا؟ فعل مجہول ہو گیا، تو فائل جو ہے وہ کس لیے نائب کھلا فائل ہوا بن چھوڑ، گیا. ہاں وہ نائب فائل بن. مفتوحن کھلا ہوا چھوڑ دیا. اب دیکھیں اس کے دو مفعول آ رہے تھے. ترکا یترکو الفصلہ بھی مفعول تھا جس کو ہم نے نائب فائل بنایا، اور یہ آگے اس کا مفتوحن بھی مفعول مفتوحن. ہے. مفتوحن کیا ہوگا؟ کیا کہہ سکتے ہیں اس کو؟ بھی منصوب ہی کہہ لیں، ٹھیک ہے. ابھی فی الحال اس کو بھی مفعول ہی کہہ لیں، لیکن یہ حال ہے. آپ کو لگ نہیں رہا حال ہے؟ اور دوسرا یہ کہ ترکا کے دو مفعول نہیں آتے. تو یترو کا یہ جو اصل مفعول تھا وہ ایک ہی مفعول تھا، اور وہ ہم نے نائب فائل بنا دیا، اور یہ ہم نے حال بنایا، کیونکہ یہ حال بن رہا ہے نا. جی. مفرد حال ایسے ہی ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے وہ نکرہ. حال ہوتا ہے جو جار مجرور کے بعد آتا ہے، حال بنتا ہے نا. جار مجرور کے بعد نکرہ آ جائے یا جملہ آ جائے تو وہ حال بنتا ہے. اور ایک حال جو ہوتا ہے اس طرح ہوتا ہے. فیت فَيَدْخُلُ. فيدخله طلاب من جهات مختلفة. جہاد ہوتا ہے. جہت. جہت کیا ہوتی ہے؟ حتی. نہیں. جہاد جمع ہے اس کی. جہاد جو ہوتی ہے جیسے ڈائریکشن. ڈائریکشنز، مشرق، مغرب، اچھا. شمال، جنوب، ہے نا. یہ جہاد ہے. ایک کو کیا کہتے ہیں؟ جہت کہتے ہیں، اور چار جو ہیں ان کو جہاد کہتے ہیں. صحیح ہے. تو ہم یترو کو چھوڑ دیا گیا کلاس روم کو کھلا، یعنی سال میں کہ وہ کھلا تھا. فَيَدْخُلُهُ پس داخل ہو گیا، داخل ہو گئے اس میں طلاب، داخل ہو گئے. اس میں يدخلوه اسٹوڈینٹس. اس میں کلاس جی. میں طلاب. من جہات مختلفت. دیکھیں اب یہ آیا نا غیر عاقل کی جمع، تو صرف تو یہ آ گئی.
واحد مونس. تو یہ مجھول ہے، یہ نائب فعل ہے، یہ حال ہے، اور پھر یہاں سے نیا جملہ شروع ہے. فَيَدْ فَيَدْخُلُهُ الطُّلَّابُ مِنْ جِهَادٍ، پس داخل ہو گئے اس میں. اب فی نہیں آیا کیونکہ کلاس ایک ایسی چیز ہے جس میں داخل ہوا جا سکتا ہے. فی ہی نہیں آیا، اسی کے ساتھ ہوں کو جوڑ دیا گیا. دخلا 3 فعل ہوتے ہیں جن میں کبھی فی آتا ہے کبھی نہیں آتا. اگر وہ ایسی جگہ ہو جہاں پہ داخل ہوا جا سکتا ہے فزیکلی تو پھر فی نہیں آتا. تو کلاس روم بھی جو ہے اس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، تو اس میں بھی نہیں داخل، اس لیے فی نہیں آیا، ورنہ فی آتا. تو نزلہ، دخلا، اور ایک اور بھی ہوتا ہے نزلہ، دخلا، اور وہ کیا تھا ایک اور خرجہ. دوبارہ بولیں. خرجہ خرجہ. خرجہ نہیں خرجہ نہیں. نزلہ، دخلا، سکنا آتا ہے نا. آدم علیہ السلام کو کیا کہا گیا تھا کہ تم اور تمہاری بیوی سکونت اختیار کرو جنت میں. اب جنت میں وہاں پہ فی نہیں آیا، بالکل قرآن مجید کے شروع میں یہ آیت آتی ہے، اس میں سکنا کا لفظ. ٹھیک ہے، سکنا ماضی ہے. تو یہ 3 فعل ایسے ہیں جن میں فی لگا بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی لگا سکتے. ڈائریکٹ مفعول بھی آ سکتا ہے اور صلے کے ساتھ بھی آ سکتا ہے، اور صلہ فی ہی آئے گا تینوں کا، کوئی اور نہیں آئے گا. نزلہ اترنا، اور دخلا، اور یہ 3 ہوتے ہیں. بہرحال یہ ہم کہیں نہ کہیں پڑھ لیں گے، آپ کو سکھا دیں گے گرامر کی بکس میں نہیں میں. تو بہرحال اس میں آ گیا ابھی کہ طرف. المدرس اچھا. المدرس ماذا نعمل. نعملو. نعمل فقفل مكسور. هل من فالقفل ذاهب. مکسور. مکسور. جی. ماذا جب. ہاں. اب ٹیچر کیا کر رہا ہے کہ ٹیچر کیا کہہ رہا ہے، ماذا نعملو، ہم کیا کریں. وٹ ایور کیا ہوتا ہے، ہم وٹ وی کین ڈو، ہے نا. ماذا جی نعملو. جی. وٹ وی فالقفل کین ڈو. مکسور، جبکہ تالا ہی ٹوٹا ہے جی نا. کفل تالا ہوتا ہے نا. جی کفل تالے کو بولتے ہیں. مکسورن ٹوٹا ہوا ہے، اس کی صفت آ رہی ہے، صفت نہیں آ رہی، جی الکفلو کی خبر آ رہی ہے نا. یہ جملہ اسمیہ بن جی. رہا ہے. فالکفل مکسور، یہ جملہ فعلیہ ہے. ماذا نعملو، ہم کیا کریں، اس کے اندر ہی فعل ہے، عاملہ یا عملو. فالکفل مکسور، حل من ذاہب هل من للسوق. ذاہب إلى السوق اليوم. حل ہل کیا تم میں سے کوئی جائے گا مارکیٹ کل جانے کے دن. والا ہے، ذاہب جانے والا ہے، جائے گا نہیں. والے کا جانے ترجمہ والا ہے. کرتے ہیں الاسوق جی الیوم. حل من ذاہب، کوئی ایک ایسا ہے، زور دیا جا رہا نا، کوئی بھی تم میں سے کوئی مارکیٹ جانے والا ہے. حل بھی آیا اليوم. اور من بھی آ گیا. حل من مزید ہے نا، مزیدن. اچھا آگے الاسوق الیوم، الاسوق الیوم. اچھا آگے کیا، غالب. غالب. اب یہ غالب دیکھیں انا سارے وہ نام ذاہب. بتا رہے ہیں جو اسم الفاعل بنتے ہیں. حارث، غالب، عارف. عارف. مدرس جی. بھی اسم الفاعل ہے. درس یدرس، مدرس. مدرس. یہ مزید فی سے اصلی اس کو اس وزن پہ نہیں لائے. یہ باتیں ابھی سمجھیں، بہت دیر ہو گئی ہے کہ مزید فی کا جو ہوتا ہے وہ ڈیفرنٹ وزن پہ آتا ہے، اس کو ہم یدرسو سے بنائیں گے، درسا یو درسو سے بنائیں گے، اور اس کو ہم کیا کریں گے، میم میں چینج کریں گے، اور اس کو دو مدرسن بن جائے گا. مدرسن، پھر مدرسانی، مدرسونا، مدرسینی، مدرسن، مدرسینی، مدرسینی، پھر آگے مدرسونا، مدرسینا، مدرسی. تو اس طرح ہوتا ہے.
اور یہ والے کیسے بنتے ہیں؟ غالبون، غالبانی، غالبونا، غالبون، غالبن، غالبینی، غالبینی، غالبن، غالبینی، غالبین. ٹھیک ہے نا؟ تو جی گردان بنانی آنی چاہیے. کیسے لکھتے ہیں گردان اس کے؟ واحد لکھتے ہیں، بس پہلے مر پھر مثنیٰ لکھتے ہیں، میں آپ کو بتا دیتی ہوں آج. پھر جمع غالبون، لکھ. غالبان، غالبون. پہلے آپ تینوں ایسے؟ واحد کے لکھ لیں. جی جی. اگر آپ کو مشکل لگ رہا ہے تو تینوں پہلے واحد کے لکھ لیں. غالبون، غالباً. غالبت. غالباً میں یاد رکھنا ہے، دو زبر آئیں گے اور پھر غالبن ہو جائے گا. اب اس کا مثنیٰ بنا لیں. غالبن سے کیا بنے گا؟ غالبانی. بانی. غالبانی، غالبونا. کیونکہ غالبون، یہ رفعی حالت ہے تو یہ بھی رفعی حالت ہوگی. یہ نسبی ہے تو جی یہاں غالبینی اور غالبینا. غالب، غالبینا ہوگا نا جمع. جی نسبی حالت جی غالبونا تو نسبی نہیں ہوگی. نسبی حالت میں، جی جی ہاں. غالباً سے تینوں نسبی حالتیں بنیں گی، غالبینی بھی، غالبینا غالبین. بھی. اور غالباً ہے نا، تو یہ جمع جو ہے یہ بھی یہ نسبی اور جری حالت دونوں ہوتی ہیں، ایک سیم ہوتی ہے نا جی. سیم ہوتی ہے. غالبن سے آپ کا غالبینی بن جائے گا، وہ بھی دونوں حالتیں سیم تھی نا. اور جی غالبینا. صحیح ہے. تو لاسٹ دو لائنیں جو ہوتی ہیں ان میں صرف اس میں فرق ہوتا ہے واحد میں، باقی دونوں میں غالبینی، غالبینا، غالبینی، غالبین. اسی طرح مونس کا بنانا ہے غالبتن. غالبتن سے غالبتانی، غالباتن. ہے نا؟ اس طرح بنا لیتے ہیں. تو یہ آپ کو آنا چاہیے. اس کی گردان ہوتی ہے باقاعدہ، اسم الفاعل کی بھی. جیسے ہماری فعل کی گردان ہوتی ہے تو اسم الفاعل کی بھی گردان، اسم المفعول کی بھی گردان ہوتی. دیکھیں اسم الفاعل ساری حالتوں میں آیا ہے. فاعل ویسے تو مرفوع ہوتا ہے نا، لیکن یہاں جب جی گردان بنائی اسم الفاعل کی تو وہ ساری حالتوں میں آ رہا تھا. رفعی حالت میں بھی آ رہا تھا اور نسبی میں بھی اور جری میں بھی، جمع بھی آ رہا ہے. تو اسم الفاعل ساری حالتوں میں آ سکتا ہے، جس میں کوئی بھی ناؤن آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. معلمون، معلمانی، خالدون، خالدانی، خالدون. جیسے کوئی بھی نون. اب خالدون بھی تو اسم الفاعل ہی ہے نا. جی خالدینہ بھی آتا ہے، خالدونہ بھی آتا ہے نا قرآن میں. تو اسم الفاعل جو ہوتا ہے وہ رفع میں بھی آ سکتا ہے، نصب میں بھی اور جر میں بھی. لیکن فاعل جو ہوتا ہے یا نائب فاعل جو ہوتا ہے وہ صرف مرفوع ہوتے ہیں. مرفوع ہوتا ہے جی، اور ان کیونکہ کا وہ وزن فائل بن اور رہا. ان کا وزن ضروری نہیں ہوتا. یہاں پہ نائب فاعل بنایا تھا تو الفصلو آ رہا تھا. اچھا. ہاں انا. جی. اب دیکھیں یہ بھی آپ کو انا اسم الفاعل، جانے فعل والا. فعل کا بھی اسم الفاعل سکھا رہے ہیں اور اسم کا بھی سکھا رہے ہیں. اصل میں یہ فعل کا نہیں ہے، یہ بھی ذہبہ سے بنا ہوا ہے، ذاہبن. اور یہ بھی غلبہ سے بنا ہوا ہے، غالبن. تو فاعل تو فعل کا ہی ہوتا ہے نا. صحیح ہے. جی لیکن یہ جو انا اسم ذاہبun. الفاعل ہوتا ہے نا یا اسم المفعول ہوتا ہے، یہ ہر جگہ یوز ہو سکتے ہیں. یہ اسم کی طرح کام کرتے ہیں، ان پہ تنوین آتی ہے. سمجھ آئیے؟ جی اسم الفاعل جو ہوتا ہے یا اسم المفعول ہوتا ہے یا مصدر ہوتا ہے تو یہ ہر جگہ آ جاتے ہیں. اور بس ان کا دو وزن یاد رکھیں کہ ایک اس کا وزن یہ والا ہوتا ہے اور ایک وزن یہ والا ہوتا ہے. عارفون. ہے نا؟ اچھا. تو جی ذاہب انا لسو کی یہ ہو گیا، انا ذاہب انا انشاءاللہ. ذاہبun انشاءاللہ، میں جانے والا ہوں انشاءاللہ. ارجو. المدرس ارجو ان تشتری قفلا جيدا. آئی ریکویسٹ یو. جی جيدا ہے وہ لکھا ہوا اصل میں. رجا یرجو جيد. تو امید ہوتی ہے نا. جی یا امید کا ہی رجائی معنی. امید. ہاں اس میں دو معنی آتے ہیں، ریکویسٹ کا بھی آتا ہے اور میں امید کرتا ہوں کا معنی بھی آ رہا ہے. تو وہ جی ٹیکسٹ سے کہ آپ اب تم یہاں پہ خریدو گے، آئی ہوپ کہ تم خریدو گے اچھا خریدو والا، گے اچھا تالا، قفلا اچھا والا تالا. ایکسلنٹ قفلا تالا. جديدا جيدا. جی جیدن، ناٹ جدیدن. غالبا إن انشاءاللہ. شاء الله. المدرس اقرأ الآيات. ایک رل نہیں ہوگا. اقرأ
नो, الآية. नो, यहाँ साकिन है, यहाँ साकिन है, दो साकिन आए तो क्या करते हैं? اقرأ الآية. آية. इल आएगा। أو. देखा, पढ़ने से कितना मुझे पता चलता है आपको कितना आता है, जी। यहीं पे आपका पूरा एग्जाम हो जाता है इधर ही। मुझे जरूरत ही नहीं होती बाकी एग्जाम लेने की। एक करा दो इर- साकिन जब भी आते हैं ना, दो साकिन, तो पहले सेकंड साकिन को जेर दे के मिलाते हैं, जी, सिवाय मिन के। मिन के बाद की उसको जबर साकिन दे के मिलाते हैं। उसको मिनस समाई, उसको जी। जबर, उसको जेर नहीं मिलाते। मन को भी जेर दे के मिलाते हैं। मन भी उस साकिन होता है ना, आगे भी साकिन आ जाए। इल्तकाए साकिनैन किस चिड़िया का नाम है? इसी का। इसी का। इकरा इल आयतल वारिदता, पढ़िए जी। आने वाली आयत को। ये अब वाहिद है तो ये भी वाहिद بالدرس. है, आयत नहीं है, एक आयत है। अगर ये आयत होता तो या के बाद भी अलिफ, ता से पहले भी अलिफ आती है ना। जी। अभी एक ही अलिफ आई है, एक एक ही आई है, तो वो क्या है आपका? एक आयत है, अल वारिदता। अगर ये अल अल आयात भी होता तो भी अल वारिदता ही आता, आने वाली आयत, आयत। क्योंकि उस गैर आकिल की जमा है तो वाहिद मुअन्नस सिफ्त आएगी ना। सिर्फ दोनों की एक ही आती है, चाहे वाहिद हो चाहे जमा हो। अगर गैर आकिल की है तो सिर्फ वाहिद ही आएगी दोनों के साथ। जी। जैसे सैयारातुन, अस्सैयारातु जदीदतुन, और अस्सैयारातु जदीदतुन। गैर आकिल की जमा हो गई तो साथ जदीदतुन नहीं आएगा। उधर भी जदीदतुन आ रहा है, वाहिद के साथ उसके साथ भी आ रहा है। फिर दरसी या आरिफू, दर्स में सबक में आने वाली जो है, वारिदतु, आया। आने वाली, वारिद होता है। वारिद का लफ्ज कुरान में आता है, पढ़ा है किसी ने जी। कुरान में कहीं पे वारिद का लफ्ज? जी सादा आता तो है लेकिन याद नहीं है कि क्या आता है, लेकिन जहां पढ़ा है। पुलसरात का जिक्र आता है ना, कुरान में पुलसरात का सबूत मिलता है ना। पुलसरात, जिसने माँ की गोद देखी है वो पुलसरात जरूर देखेगा। और वहां पर जो आयत आती है उसमें ये है कि उसका भी मतलब यही है, हदीस का मतलब मैंने पहले कुल्लुल बता दिया। वारिदा, हर एक को वारिद होना है। हर एक को वहां पे वारिद हाँ। होना है। हर एक का क्या मतलब है? बच्चे नहीं जाएंगे। जिसने माँ की गोद देखी है वो सब पुलसरात से गुजरेंगे, हर एक को गुजरना है। ठीक है। तो अब ये जो है वो गुजरेगा हर कोई, तो कोई उड़ के निकल जाएंगे, कोई दौड़ के, कोई घोड़ों की तरह तेजी से, और किस तरह, कोई रिंग रिंग के। तो गुजरना सबको है। मौरूद होती है जगह जहां से गुजरा जाता है, मौरूद। वारिद, वारिदतुन, मुअन्नस आ गई। पुलसरात भी क्या है? उसके आगे भी गोलता ही आती है ना, नहीं, मे भी उसके लिए वारिद का लफ्ज आया है, वारिदा इसके लिए आ रहा है। फिर दरसी या आरिफ, या आरिफू, क्या आरिफ। आगे क्या होगा? आरिफुन। आरिफुन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. आऊजू, आऊजू मैं क्या बनेगा? मैं पनाह मांगता हूँ, मैं पनाह मांगता हूँ। फेल और फाइल। मुख्तबरा। फेल इसमें अना है। बिल्लाही क्या फाइल बनेगा? इसमें अना है। बी, बिल्ला। बिल्लाहि मुतालिक, और मैंने शैतान रजीम भी पूरा मुतालिक बन जाएगा ये। ये दोनों असल में तो आपस में। सादा ये बिल्लाहि से ही पूरा मुतालिक बनेगा ना इसमें। हम्म, आपने बताया है ये। जिसकी पनाह बताया। में आते हैं वो बी के साथ आता है। जी। ठीक है। और ये अब ये पूरी आयत भी एक सूरा में आती है, ये कुरान की पूरी एक सूरत आयत है। तौबा में। तौबा में। नहीं, तौबा में तो नहीं आती। हाँ, सूरत तौबा के शुरू में नहीं आती। सूरह नमल में ये पूरी आ। आयत आती है, वो खत लिखती है जी। ना बादशाह को। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, पूरी आयत। वो तो खैर काफिर थी, उसने क्या वो लिखना तो था? बिस्मिल्लाह नहीं आती। हाँ सॉरी, ये वाला बिस्मिल्लाह आता है, सॉरी मेरा दिमाग बिल्कुल घूमा हुआ है। बिस्मिल्लाह आता है, वो आयत है। और इसमें फिर बहुत इख्तिलाफ है कि ये आयत सूरह फातिहा का हिस्सा है या नहीं है। कुछ कहते हैं ये कंप्लीट आयत है जो कुरान में आई है, कुछ कहते हैं सूरह फातिहा का हिस्सा है।
تو یہ بھی آتا ہے نا کہ ہر سورہ کے شروع میں یہ آتی ہے، صرف سورہ توبہ کے شروع میں نہیں لکھی گئی نہ لکھوائی گئی۔ جی اچھا سوری میرا دماغ ادھر چلا گیا، تو یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو یہ بھی جار مجرور مرکب توصیفی بنا، اور پھر من سے مل گیا۔ جس کی جس سے پناہ لی جاتی ہے وہ من کے ساتھ آتا ہے، اور جس کی پناہ میں آیا جاتا ہے وہ بی کے ساتھ آتا ہے۔ یہ بھی یاد رکھیں، ٹیسٹوں میں یہ سوال آتا رہتا ہے، ایڈوانس لیول تک جا کے آتا رہتا ہے یہ، کیونکہ لوگ بہت کنفیوز ہوتے ہیں کہ یہ بی آ رہا ہے۔ تو یہ آپ کا یہ بھی متعلق ہو گیا، یہ متعلق، اب یہ کیا بن گیا؟ میں پناہ میں آتی ہوں اللہ کی شیطان مردود سے۔ تو یہ فعل ہے، انا ضمیر فاعل ہے، باللہ اصل میں یہ کیا ہے؟ بی اس لیے آیا نا، ورنہ تو یہ مفعول ہے نا، اعوذ کو جی مفعول چاہیے، لیکن بی کی مقبول وجہ ہے سے یہ میں، اور پھر یہاں پر بھی یہ کیا ہے؟ شیطان الرجیم، تو یہ زیر کیوں آ رہی ہے؟ من کی وجہ سے آ رہی ہے، یہ بھی بی کی وجہ سے دے رہا ہے۔ باقی اس کا تو آپ کو آتا ہی ہے نا، میں نے کتنی دفعہ کرایا ہے۔ یہ جی پورا یہ تو جار ہمارے مجرور بنتا تعلق ہے، ہے شروع میں بی آ گیا، یہ تو جملہ فعلیہ بن رہا ہے نا، یہ جار جی مجرور بنتا ہے۔ جملہ اسمیہ ہے یہ اور اس کے شروع میں پھر خود فعل لگاتے ہیں، جو بھی کام کر رہے ہو اللہ تعالیٰ نے اس کو اوپن جی چھوڑ دیا، اشراب نہ کوئی اشرعو لگاؤ، اقرعو لگاؤ، جو بھی لگانا ہے لگا لو، بہت سارے فعل۔ اچھا اب اگلا دیکھتے ہیں ہم، والسارقو والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا، بدلے میں جو انہوں نے دونوں نے کمایا۔ تو یہ آیت ہے، اب اس کو پڑھیں یہاں سے کیا ہے؟ چوروں کے اچھا المدرس ما شاء اللہ انک قاری جید جید، دوبارہ میں نے اس کو جید پڑھ دیا نا، جید ہاں، لم اسمع لم اسمعك تقرأ القرآن من قبل ہوں، احافظ انت، ہوں، کیا تم حافظ ہو؟ کیا تم حافظ ہو؟ حافظ قرآن ہو، ٹھیک ہے۔ جی اچھا اب ماشاء اللہ ہو نہیں، وہ صحیح ہے، اس کو آپ جذب کیا کریں، انا کا اسم ہو گیا، انا کی خبر ہو گئی، یہ اس کی خبر ہو گئی، صفت ہو گئی، مرفوع ہے یہ پھر دونوں مل کی خبر بن گئے، صحیح ہے۔ اب اس کو جی ابزارب کر کے نا خود ہی ترجمہ دل میں کرنے کی کوشش کریں، اس کو تھوڑا سا دیکھتے ہیں، لم آیا نا، تو یہ مجزوم کر اسماؤ ہے، دیا اس نے جی اسماؤ، اسماء تو اسماؤ کیا جی ہے سے مجھے بتائیں؟ مجزوم کیے فعل ہے، اسم ہے، کیا ہے؟ فعل ہے یہ فعل ہے، اور لم کی وجہ سے یہ مجزوم ہوا ہے، اسماؤ تھا، لم اسمع کا، فائل کیا ہوگا؟ اس میں تقرأ القرآن مفعول ہے اور کا اس میں فاعل من قبل، لم اسما میں انا یہ جو حمزہ ہاں لگا ہوتا ہے نا، اس مضارع طرح ہے میں نا، سمجھے امر یسمع ہے تسمع اسمع ہے نا، تو لم اسمع کا، ٹھیک ہے، مضارع ہی آتا ہے لم کے بعد، اور مجزوم بھی ہوتا ہے، مجزوم بھی ہو رہا ہے، تقرأ القرآن من قبل، اب تقرأ وہ کیوں آیا ہے؟ تقرأ ہوا آیا نا، مفعول نہیں بن رہا، حالانکہ میں یہاں مفعول یہاں پہ آ گیا۔ مفعول کا ہے یہ جی ہوں، اب اس میں انا ضمیری فائل بنیں گی، کیونکہ یہ جو سیگا ہوتا ہے اس میں 13واں، اس میں انا یہ ہوتی ہے، اب نحنو ہی ہوتی ہے، اور ایک 7ویں میں انت ہی ہوتی ہے فائل، صرف اندر ہوتا ہے فائل، باہر نہیں آ سکتا، صحیح ہے، جی صرف اندر ہوتا ہے، ساتھ بھی نہیں لگا ہوا آ سکتا، تو یہ مفعول ہے۔ تو تقرأ القرآن، تقرأ، تقرأ کس لیے آ رہا ہے؟ انت کے لیے آ رہا ہے یا ہیجا کے لیے آ رہا ہے؟ انتا کے لیے انتا کے لیے ہوں، تو پھر معنی کیا ہوگا تقرأ القرآن؟ تم نے قرآن پڑھا ہے اس سے پہلے نہیں، جی، ہاں، لم اسما، اسما کا تقرأ القرآن من قبل، اس نہیں استاذہ یہ جو ہے المدرس ہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں نے نہیں سنا اس سے پہلے تمہیں قرآن تقرأ القرآن، قرآن پڑھتے ہوئے، کیونکہ ہیا ہاں تو نہیں جی آ نہیں سکتی سنا نا، ہیا تو نہیں آ سکتی یہاں پہ، تو جی انتا آئے گا نا، تو انتا کدھر جا رہا ہے؟ وہ جدھر کا ہے، اسما کا کی طرف جی
کا کی اور طرف سادہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے سنا نہیں ہے تم سے قرآن پہلے، کیا تم حافظ ہو؟ من قبل. کیا سازا یہاں ایک ان چھپا ہوا ہے کیا؟ ان تک، ان مستریہ بنائے گا اس کو کہ تم ہاں اس حال میں کہ تم ہاں دیکھ لیتے ہیں. تقرا فعل مضارع اور ان نہیں، ان تقرا القرآن یہاں آئے گا، لیکن پھر اس کو ضبط تو نہیں آ رہی نا، وہ تو پیشی آ رہی ہے، اور یہ تو ویسے ہی مفعول بن رہا ہے تو اس کو تو ان لگانے کی ضرورت ہی نہیں. صحیح ہے نا؟ استاد ہی مستر تو نہیں بن رہا نا؟ نہیں، مصدر ان ہوتا نا تو پھر زبر آتی تو پھر بن جاتا. جی صحیح ہے، لیکن ابھی زبر بھی جی نہیں آ رہی تو یہ تقرا القرآن ہی ہے. وہ جو ہم مطلب کر رہے ہیں وہ صحیح کر رہے ہیں ہم. یعنی نہیں میں نے سنا تم کو قرآن پڑھتے ہوئے. اب یہ مصدری معنی آ رہا ہے نا ایک طرح کا، ہے نا؟ اب اس میں تو کیا حال لگے بھی گا؟ بن سکتا ہے استاذہ، حال بھی بن سکتا اس سال میں حال بھی منسوب ہوتا ہے نا. اگر ہم جملہ بنائیں اس کو تو پھر من قبلو یہاں پہ حال پورا اس کو بنائیں تو یہ پھر بنے گا اس کے اندر انتا فاعل اور یہ مفعول اور یہ اس کا متعلق بنے گا، تو یہ آپ کا جملہ بن کے حال بن رہا ہے. ٹھیک ہے؟ اور کس سے حال بن رہا ہے؟ کا سے حال بن رہا ہے. تو یہ الحال اس کا کام ہوگا؟ ہاں کا تمہیں کا حال بتایا جا رہا ہے کہ تم نے، میں نے تمہیں، یہ اس کا حال ہے یعنی اس طرح کا میں نے تمہیں قرآن پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا. تو اگر سمپل جملہ بھی کریں تو پھر اس سے بھی مانی ہے، لیکن اس کا حال بھی بن سکتا ہے کیونکہ الگ سے ایک جملہ آ رہا ہے نا. تو جملے کو کیا بنائیں گے؟ یا تو یہ ہوتا نا کہ یہ مرکب اضافی بن رہا ہوتا تو ہم اس کو مرکب اضافی بناتے. یہ فعل ہے، اس میں انتا ضمیر ہے، یہ مذہب، یہ کیا ہے؟ پیش آ رہی ہے اور یہ پورا فعل ہے. تکرا اگر مصدر ہو تو مصدر تو قرات ہوتا ہے نا، قراءۃ جی کام کا القرآن. نام. اگر اس کو مجرور مان بھی لیں، ٹھیک ہے، قرآن کا زیرہ ہے تو یہ آپ کا قراءۃ القرآن ہوتا نا. تو اب یہ فعل ہے اور جی اس کے اندر ہی فاعل ہے انتا، یہ پورا اس کا حال بن سکتا ہے فی محلی نصب. صحیح ہے؟ اور حال کس سے ہے؟ ذوالحال کیا ہوگا؟ کا ہی ہوگا نا، کا یہ حال ہے. ٹیچر کا حال تو نہیں ہے نا، انا کا حال تو نہیں بتایا جا رہا نا، کا حال ہے لڑکے کا. انا کا کاریون جیدن حافظ انت عارف استاذہ معافی، آپ بتائیے. آواز نہیں آ رہی آپ کی. جی آ- مجھے لگ رہا ہے میری ابھی طرف آ سے گئی، ہو رہا ہے ابھی دوبارہ آ سے گئی. بھی حافظ کی. جی جی، ہاں وہ نہیں ایک کٹ رہی سیکنڈ. ہے آواز پوری استاذہ. اچھا شکر ہے، خیر کا میری طرف سے ہی ہو رہا ہے شاید. نہیں نہیں، سب صحیح ہے. وہ ایک دفعہ گئی ہے بیچ میں، ابھی مجھے پتہ لگ جاتا ہے، میرے پاس میسج آ جاتا. ابھی تک میں نے جو بولا ہے وہ تو آپ کو سنائی نہیں دیا ہوگا. اچھا تو میں کیا نہیں بتا رہی استاذہ، تھی؟ ہاں میں یہ نہیں بتا رہی سن تھی رہی. کہ یہ اس کا حال بنا لیں. ٹھیک ہے، فی مالی نصب، معرفہ کے بعد پیج جب جملہ پیج آتا شیئر نہیں ہے، ہوا آپ کا. معرفہ کے بعد جب جملہ آتا ہے. آپ کا پیج شیئر نہیں ہوا. اچھا کر دیتے. اسکرین شیئر نہیں ہو رہی ہے زیادہ. ایک سیکنڈ، بند ہو گیا تھا نیٹ ایک سیکنڈ کے لیے، دوبارہ ریبوٹ ہو کے آیا. ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ. بک شیئر کرنی ہے اور شیئر. کتنے بے صبرے ہو گئے نا ہم لوگ، بالکل بھی صبر نہیں ہے ہمارے اندر. ذرا سبھی کچھ ہو جائے مرضی کے خلاف فوراً پینک ہو جاتے ہیں. چلے صبر کی عادت ڈالیں، صبر کی پریکٹس کرنی پڑتی ہے، جیسے باقی چیزوں کی کرنی پڑتی نا، صبر کی بھی پریکٹس ہوتی ہے، دھیرے دھیرے آتا ہے. تو یہ ہو گیا آپ کا. میں کہہ رہی تھی فی مالی نصب حال بنا لیں گے اور ذوالحال کا بنائیں گے. عارف النام المدرس پڑھیں. آپ کی آپ کی آواز بھی صحیح نہیں آ رہی، آواز ٹوٹ ٹوٹ کے آ رہی. شیئر
चल, तो समझ आ गया, ये वाला मैंने हाल बनाया फी माली नस्बिन। इससे जी। आगे फिर क्या है, यहां से पढ़े अभी, अलमुदरिसु। المدرس ما أنا بغافل عما تعمل يا منصور. माँ नहीं, मैं गाफिल नहीं हूँ. मैं बिल्कुल भी गाफिल नहीं हूँ। जी, माँ के साथ भी आ गया ना तो हसर हो गया उसमें. मैं हम्म, बिल्कुल भी गाफिल नहीं हूँ. माँ की खबर पे, माँ की खबर मंसूब होती है, तो उस जब बी लगाते हैं ताकीद के लिए तो वो मजरूर हो जाती है। ये माँ का इसम है और ये माँ की खबर है। असल में ये गाफिलन था ना, लेकिन बी जी आया जब ताकीद के लिए, नफी में ताकीद के लिए बी आया, तो फिर ये दो जेर लग गए, मा अना बी गाफिलिन। जी, जो तुम कर रहे हो या मंसूर उससे अल्लाह मैं ताला गाफिल ने नहीं कुरान हूँ. में एक ऐसी आयत उतारी है ना, वमल्लाहु बी गाफिलिन अम्मा तामलून, जी. है ना। क्या है, वला दोबारा दोहराएं, तहसबन्ना बिलसी. वमल्लाहु। देखिए इस वमल्लाहु बात को समझे, बिगाफिलिन. ये रिपीट नहीं होती तो भूल जाएंगी, वमल्लाहु बी गाफिलिन। ऐसा ना मैं सब पढ़ा दूं और एंड पे आपको कुछ भी ना मिले। वमल्लाहु तो माँ का इसम हो गया, माँ का इसम मरफू होता है, इन्ना का इसम मंसूब होता है, माँ का इसम उसका उलट होता है, काना का। इसका इसम काना की तरह होता है, लईसा की तरह होता है, इसको माँ मुशाबा बिल लईसा भी कहते हैं। ये काना की तरह अमल करते हैं। इन्ना का अपना अमल है, इन्ना इसम को मंसूब करता है और खबर को मरफू करता है। ठीक है। तो यहां पर फिर जब ये गाफिलन थी, मंसूब थी खबर, वमल्लाहु गाफिलन, असल में ये भी गाफिलन था, वमल्लाहु गाफिलन अम्मा तामलून। जब अल्लाह ने इसमें जोर पैदा करना चाहा, ऐसे कोई कुरान को सीखता है मुझे बताएं कितने। अच्छा जी, ये खुद ही आ रहा है जा रहा है, मेरे घर में तो कोई यूज भी नहीं कर रहा। और अच्छा, कभी कभी प्रॉब्लम करता है, लेकिन वो हमारा आने वाला है टेक्नीशियन, ने बुलाया हुआ है, ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। तो मैं बता रही थी, फिर मुझे शेयर करना है। अच्छा जनाब, तो यहाँ पर क्या है, ये गाफिलानी था, और जब हमने नफी में जोर पैदा करना चाहा अल्लाह ने, तो फिर यहाँ पर क्या लगा दिया, बी लगा दिया, बी गाफिलिन हो गया, बी गाफिलिन हो गया। क्योंकि ये माँ मुशाबा बिल लईसा इसको कहते हैं, और लईसा भी बिल्कुल ऐसा ही होता है, अलैसल्लाहु। कौन बोलेगा ये आयत पूरी। बिहाकमिल हाकिमीन. أحكم الحاكمين. अब अलैसल्लाहु, अल्लाह का इसम, लैसा का इसम क्या है, अल्लाहु मरफू है, और उसकी खबर क्या थी, अहकमल हाकिमीन, मंसूब थी ना। जी. ये क्या है, इसम तब्दील का सीगा है ये, अहकमा, ये इसम तब्दील है, अहकमल हाकिमीन था। ये मुजाफ है और ये मुजाफिल है, फिर इसमें बी जब लगाया तो बी अहकमिल हाकिमीन हो गया, हाकिमीन सही है। तो ये लईसा भी यही काम करता है, इस भी इसकी भी नफी में जोर पैदा करने के लिए बी लगाते हैं, और इसकी नसीब, दोनों के इसम मंसूब भी होते हैं, तो जोर पैदा करने के लिए बी लगाते हैं, तो फिर बी गाफिलिन अम्मा तामलून। यहाँ पर भी यही हुआ है,
माँ अना गाफिलन था। अब टीचर ने जोर पैदा करना चाहा अपने कलाम में, मैं बिल्कुल भी गाफिल नहीं हूं जो तुम कर रहे हो। कहते हैं ना बच्चों को, हम कभी कभी बच्चे कुछ ऐसे काम कर रहे होते हैं छुप छुप के, है ना, मसलन किचन में घुस के चीनी खा रहे बाल बच्चों के शौक होता है, घुस जाते हैं चीनी खानी है, या चॉकलेट चोरी, या इस तरह की कुछ चीज काम, तो फिर आके अच्छा मुझे पता है तुम क्या कर रहे हो, मैं अच्छी तरह जानती हूँ। तो ये वो वाला मामला है। अल्लाह ताला बंदों से फरमा रहे हैं, अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिम वल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामल। तो अगर ये हम इस तरह ग्रामर ना सीखे तो हमें किस कहाँ ये जुमले समझ में आएंगे, क्या बन रहा है, क्या हो रहा है कुरान के। तो 1-2 साल तो लगाने हैं दुनिया के लिए, इतनी कहाँ केजी से शुरू होते हैं, अब तो नर्सरी से शुरू होते हैं, छोटे से बच्चे को छोड़ आते हैं कि इसको लोगों में उठना बैठना आ जाए और इंग्लिश आ जाए। बिल्कुल। तो और कहाँ कितने साल पढ़ते हैं, पूरी जिंदगी का आधा हिस्सा तो वो पढ़ाई में गुजार देते हैं। जी तो जी। ये तो 1-2 साल की बात होती है ग्रामर, अगर आप लग के सीखे ना, और कोई क्लास में कोई और क्लास ना लें, बस यही करें, तो 1 साल भी काफी होता है। मंसूरुन, कुरान को सीखने के लिए 1 साल काफी है। मंसूरुन अर्जू, منصور أرجو أن تسمح لي بالخروج فإني أرجو मैं चाहता हूँ कि तस्मह ली आई डोंट नो मिस तस्मह का मतलब अनतस्महली, ली इसके साथ इसका सिला आया है, ठीक है। वैसे तो अनतस्महा भी चल जाता ना, ये आपका मस्तर मुअव्वल बन रहा है ना, जी अन के ली। साथ अब ये क्या है, ली जो है ये, इसमें या जो थी सेकंड मफूल था, लेकिन इस फेल को क्या चाहिए था, आगे सिला चाहिए था ना, तो वो मजरूर हो गया, ये दूसरा मफूल है। अर्जू के 2 मफूल हैं या नहीं है, जो भी है, बहरहाल इसको सिला तो चाहिए होता है तस्माहा को, तो वो आपका दूसरा मफूल जो है, इसका जो मफूल है वो मजरूर हो गया है इस वाले का। इसको 2 मफूल नहीं चाहिए, वो होता है, मैं आपका नुरीदु था ना, अरादा युरीदु, उसको 2 मफूल चाहिए होते हैं, इसको नहीं चाहिए होते। जी अर्जू अंतस्महली, आई रिक्वेस्ट यू, के आप इजाजत दें मुझे। यहाँ उम्मीद का मानी नहीं आ रहा, यहाँ किसका आ रहा है, आई चाहने रिक्वेस्ट का यू, जी रिक्वेस्ट का मानी। अंतस्महली, के आप इजाजत दें मुझे, बिलखुरूजी, निकलने की। ये मस्तर है, खराजा यखरुजु खुरूजन, ठीक है। और जी बी से फिर क्या हो गया, बिलखुरूजी, अलिफ लाम भी आया हो। फइन्नी उरीद, फइन्नी अब इन्ना का फइन्नी इसम हो गया, उरीदू आ गया फेल, और फिर उसका मफूल आ गया, ठीक है। अन अजहबा इला इलन इलन नासिफ नासिखी, नासिख कौन होता है, ये होता है नासिख, टाइपिस्ट, टाइपर जी टाइपिस्ट टाइपर होता है, टाइपिस्ट टाइपिस्ट कहते हैं जी ना, टाइपिस्ट हम हर चीज में ई आर डाल देते हैं। जी जी चले, तो हो गया। पाकिस्तानी है इंग्लिश ऐसी होती है। अच्छा, अल मुदरिसु, المدرس لا أسمح لك بذلك ألا تعرف أن الخروج في أثناء الدرس ممنوع ला अस्माउल्ला बिजालिक, नहीं मैं इजाजत दे सकता तुम्हें, जी ठीक है ना। बिजालिक इसकी अब यही ली जो है ना, इधर भी जमीर है और इधर भी जमीर है, लेकिन यहाँ पे इस जमीर पे ली है और इस जमीर पे ला हो गया, समझ आइए। ली, हाँ, ली हरफ जर जो होता है वो जमायर पे आके ला हो जाता है ना, है जी ना। जी जी लेकिन या कहती है मेरे पर भी तुम ली रहो, ला नहीं होना। जेर चाहती है ना हाँ, या जेर जेर चाहती है, और चाहती बाकी जमायर जो है वो ला हो जाते हैं। तो ला अस्माहू लक बिजालिका, तो मैं तुम्हें इजाजत नहीं दे सकता इसकी, बिजालिका। जी अला तारिफू, अल्लाह अल्लाह मगर अच्छा अल्लाह, मगर अल्लाह तारिफो मगर अ, जान ये जानता हूँ तुम जानते हो अन्ना क्या नहीं तुम जानते, अच्छा अन क्या प्लस नहीं ला, ला अच्छा नफी क्या मिस वो है। तो इल्ला होता है ना वो तो इल्ला होता है मगर हाँ, ये अल्लाह है। एक ये अला भी, अल्लाह है एक अला भी होता है ना, खबरदार भी होता है।
جی تو یہ اللہ ان لا ہے، تعرفو تم اللہ جانتے، ان الخروجہ بے شک نکلنا، مس- نکلنا فی اسنائی، ہم، یہ انا ہے، ٹھیک ہے، یہ مصدر معول نہیں بن رہا، یہ انا ہے اور یہ اس کا اسم ہے، یہ جملہ اسمیہ بن رہا ہے۔ منصوب ہو رہا ہے جی۔ اب انا جب درمیان میں آتا ہے نا تو وہ بھی مصدر میں چینج کر دیتا ہے، جملے کو جملہ نہیں رہنے دیتا، انا جملے کو جملہ رہنے دیتا ہے، انا جملے کو جملہ نہیں رہنے دیتا، وہ اس کو کیا کر دیتا ہے، مصدر مصدر میں چینج۔ موبل میں چینج کر دیں۔ تو اب یہ پورا جملہ الخروجہ فی اسناء الدرس ممنون، تو اب یہ کیا ہو گیا، خروج یہ آپ کا مبتدا ہو گیا یہ یا انا کا اسم ہو گیا، اور یہ پوری خبر بن گئی، یہ متعلق بن گئی اور یہ خبر بن گئی، جی کہ اصل درس خبر کے بیچ میں سے جانا ممنوع ہے، فاربڈن مبنون ہے جی۔ ہے سے پہلے ممنوع آ رہا ہے نا تو وہ خبر ہوگی، اس کو خبر نہیں بنا سکتے۔ فی اسناء الدرس، یہ متعلق خبر بنے گا، سبق کے دوران، لیسن کے دوران نکلنا ممنوع ہے، کیا تم نہیں جی جانتے؟ اچھا، اب منصور کیا کہہ رہے انا، منصور انا آصف یا استاذو، I'm sorry یا استاذو، ہم، انا مبتدا، آصف اسم الفاعل ہو گیا دوبارہ خبر ہوگی، جی خبر، ہم، اور یا استاذو، یا الفریدہ استاذ بنا تھا۔ آگے کیا ہے؟ المدرس تذکر، المدرس أتذكر الحديث الوارد في الدرس السابق؟ ہم، کیا تذکرو، أتس أتذكر الحديث، حدیثہ مفعول ہے یا مضاف ہے، کیا بن رہا ہے؟ تذکر اسی مضاف الیہ ہے، مضاف ہے کہاں سے بن رہا ہے؟ نہیں تذکر الف میں لام آ جائے تو ویسی زیر آ جاتی ہے، استفہام، الف لام آ جائے تو ویسی زیر آ جاتی ہے، صحیح ہے نا، جو ممنوع من الصرف ہوتا ہے اس جی پہ بھی زیر آ جاتی ہے، اور یہاں پہ تو زبر آ رہی ہے۔ جی بس یہ حمزہ جو ہے وہ استفہام ہے، تذکر انتا اس میں فاعل ہے، ہم، اور الحدیثہ جو ہے مفعول بن رہا ہے۔ انت فاعل ہے، الواردہ یہ اس کی صفت بن گئی، الحدیث الواردہ فی الدرس السابقی، جی یہ متعلق، پچھلے سبق میں جو الدرس حدیث پڑھی السابقی تھی تمہیں یاد ہے؟ جی ہم، مرکب توصیف میں بن گیا، متعلق بن رہا منصورن، ہے، منصورن کس وزن پہ ہے؟ مفعول، اسم المفعول بن رہا ہے، ٹھیک ہے، جی مفعول نہیں ہے، مفعول ہمیشہ فعل کے بعد آتا ہے، مسز کا اگر وزن، یہی فعل کے بعد آ جاتا نا تو یہ مفعول بن جاتا، ٹھیک ہے، اس وقت کیا ہوتا یہ مفعول بن جاتا یا فاعل بن جاتا یا پھر مجرور بن جاتا، فعل کے بعد آ جاتا، تو یہ اکیلے آ رہا ہے تو یہ اسم المفعول کہلائے گا، یہ کیا کہلائے گا؟ مرفائل، اسم الفاعل کہلائے گا، اور یہ تینوں حالتوں میں آ سکتے ہیں، منصورن، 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 تو اس اسم الفاعل کا ضروری نہیں ہے کہ صرف رفعی حالت میں ہو، فاعل کا اور نائب فاعل کا ضروری ہوتا ہے کہ وہ کیا ہو، وہ اس رفعی مرفوع حالت میں ہو، ہو، مرفوع ہو، ان کا ضروری نہیں ہے، یہ تینوں حالتوں میں آ سکتے ہیں، تو یہاں منصورن اس لیے آیا کہ پیچھے کچھ بھی نہیں آیا اس کو، ہے نا، کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں آیا، تو اپنی ڈیفالٹ اینڈنگ میں آیا ہے۔ المدرس و تذکر، یہ ہو گیا منصور نام، منصور نعم، عن سهل بن سعد ہم، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا وكافل اليتيم ہم، في الجنة هكذا، ہا کزا، هكذا یہ ہوتی جو ہے زبر ہے لیکن اس کو پڑھا کیا جاتا ہے کھڑی زبر، کھڑا زبر جی، ہا کزا، وأشرى اشرا کہاں ہے؟ و- وأشار ہم، ماضی اشار، وأش جی وأشار بالسبابة والوسطى سبابت الوسطى والوسطى، بالسبابة الوسطى ہم، وفرج ف- بينهما فرج بینہما، وفرج بينهما ہم، تو سبابہ کس کو بولتے ہیں؟ فنگر کو بولتے ہیں نا،
वो अशारा, और इशारा किया, बिस सबाबती, किसके साथ, मिडिल फिंगर के साथ, मिडल फिंगर। वो फर्रजा बैनहुमा, और फिर क्या किया, मिला दिया दोनों को। नहीं, फर्रजा का मतलब होता है टू ओपन इट वाइड, उनको खोला, मिलाया नहीं। अच्छा। जी। जी। इशारा किया उंगलियों की तरफ और उनको खोला, वी की शक्ल बनाई। जी बिल्कुल मिले उस्ताद हुए ये। नहीं होंगे ना, एक नबी है और एक बंदा है, तो दोनों कैसे मिल के कैसे मैं आपको जी। बताती हूँ। नाम अन सहलिबनी। अब इब्न का यहाँ पे देखें, इब्न जो होता है ये इसकी सिफत बनता है, लग रही है ना सिफत, जी साहिल पिछले, इब्नी। हाँ, इसकी सिफत बनता है और इसका मुजाफ बनता है, लग रहा है कि नहीं लग रहा, और उसका हमजा गायब हो जाता है। इब्न ये होता है ना, ठीक है। जी। अब ये जब दो नामों के बीच में, दो अलम के बीच में आता है, क्या, इब्न का लफ्ज, तो पहले वाले की सिफत बन रहा होता है और दूसरे वाले का मुजाफ बन रहा होता है, इसलिए इसको ऐसे लिखा जाता है। हमजा ड्रॉप हो जाता है बीच में से। अली, अलिबनी, आगे क्या है, किसके बाद, इनके वालिद कौन थे, तालिब। हाँ अबू नहीं। तालिब है ना, अबू तालिब ही थे ना, अबू तालिब के बेटे थे ना ये, चचाजाद भाई थे। उमर बिन खिताब जी कर जी लेना, आप सर उमर सल्लम बिन थे। खिताब कर लेना, उमर इब्नु खिताबिन, सही है। तो ये अब क्या है, खिताब ये बीच में आ गया, और ये पिछले वाले की सिफ्त है, उसी का इराब ले रहा है, वहां भी दम है यहाँ भी दम है। आप इस खालिद देखना बिन ना, वलीद पे ऐसे जब भी ये कुरान बना। मजीद में इस तरह आए ना नाम, तो उनको देखा करें कि ये दोनों का इराब एक जैसा है, और ये वाला जो है ये मजरूर है, तो ये मुजाफ हो गया ना, मुनाफिक अभी है बन रहे हैं। मुजाफ इस पीछे वाले की सिफ्त बन रहा है। जी। मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला, है ना, अब्दुल्ला ही। तो उसमें भी इस यही है, खालिद बिन वलीद भी ऐसे ही बना हुआ है। खालिद बिन वलीद भी, वलीद उसके वालिद का नाम था। वलीद बिन, कितना बुरा शख्स था ना वलीद बिन मुगीरा, कुरान में भी उसका जिक्र आया लेकिन नाम नहीं लिया गया, उनके बेटे थे वो। जी। और देखिए। हम्म, अच्छा, तो यहाँ पर क्या हम पढ़ रहे थे, ये काल, ये हो गया, समझ आ गया, अनिल नबी, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी से फरमाते हैं, रिवायत करते हैं, काल, उन्होंने कहा, किसने कहा, हुआ जमीर किधर जा रही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि हाँ, वसल्लम। आना, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ठीक है, मकूलुल कौल है ये, इसका मफूल बनेगा, अना व काफिलू। वकाफिलु यतीमी, यतीम की किफालत करने वाला। हाँ, अब देखा ये फिल मुजाफ जन्नति। बन गया यहाँ पे, जी। मुजाफ काफिलु बन इस्मुल है, फाइल। इसमुल फाइल और मुजाफ बन रहा है, और यतीम मफूल बन गया। फिल जन्नती हाकजा, जन्नत में ऐसे ही होंगे, जन्नत में जी। ऐसे होंगे। अब यहाँ पे आपका फी आया है जन्नत के साथ, क्यों आया है, बस क्योंकि फिजिकली हम दाखिल होते हैं ना जन्नत में। तो वो फिजिकल तो दाखिल नहीं होता, जहाँ पे दाखिल नहीं हो सकता। जहाँ ये बात, फिजिकली दाखिल हो सकते हैं ना जी। और जहाँ जन्नत में। इसमें फिजिकली दाखिल नहीं हो सकते उधर फिर आप उल्टा नहीं आता बोल ऐसे फिर। आप उल्टा बोल रही हैं, जहाँ फिजिकली दाखिल हो सकते हैं वहां फी नहीं आता, मैं पूछ रही हूँ फी क्यों आया है। फी इसलिए आया है कि यहाँ पे वो तीन फेल नहीं आए, दाखला, नजला, और एक और फेल बताया था मैंने, सकना, सकना। वो फेल उस होने भी जरूरी है। सूरतुल फजर की आखिरी आयत में यही दाखला फेल आ रहा है ना, उदखुली वदखुली जन्नत। जन्नती। जी। हम्म, समझ आई, ये चीजों को याद रखें, इसलिए मैं बार बार रिपीट करवा रही हूँ ना, टाइम लगा रही हूँ। बस लेकिन यहाँ पे भी तो जन्नती है तो फिर यहाँ पे फी क्यों आया है? यहाँ फी इसलिए आया कि वो फेल नहीं आ रहा ना, दखला नजला वो वाले नहीं आ रहे ना, नजला वो वाले, अच्छा अच्छा सकना अच्छा नहीं अच्छा। आ रहा। उधर वदखुली है ना। अंत व सही। जौजु उसकुन, अंत व जौजु कल जन्ना, सकना फेल आया तो अल जन्ना आया ना, फी नहीं जी। आया, जी। तो तीन फेल आएंगे जज़ाकल्लाह तो सादई। सही है, तो नहीं।
تو ہر فعل کے ساتھ نہیں آتا، تو فی اس لیے یہاں پہ آ رہا ہے. اچھا، المدرس احسنتا. المدرس أحسنت يا منصور، أرجو أن تكون سامعا للدرس وفاهما له. اچھا، فرجا کا آه. مطلب ملانا تو نہیں ہوگا، اوپن ہوتا ہے. جی استاذہ، آپ نے بتایا تھا نا جو ورڈز فا سے شروع ہوتے ہیں ان کا نام، ان کا میننگ پھٹنے میں آتا ہے. ٹو اوپن اٹ وائٹ، فرجا کا مطلب ہے ٹو اوپن اٹ وائٹ، جی ان کو وائٹ کھولا. پھٹنے کا معنی ہے نا، ملانے کا معنی تو نہیں ہے. ٹو اوپن اٹ وائٹ، ان دونوں انگلیوں کو وائٹ کھولا. کون سی انگلی تھی؟ ایک تو شہادت کی اور ایک ساتھ والی اور مڈل ایک انگلی، مڈل فنگر. جی دونوں فنگرز کو. تو ان دونوں کو کیا کیا؟ اوپن اٹ وائٹ کیا، مڈل فنگر کو. اچھا، اس کے بعد فرج بینہما متفقن علیہ. آپ اس کو حدیث کو کنفرم کر لینا، ٹھیک ہے، کیا ہے میننگ صحیح والا. تھوڑا سا حدیث بھی آپ گوگل پہ ڈالیں نا، کافل اور یتیم بھی ڈالیں گے، پوری حدیث آ جائے گی، بلکہ ہزاروں جی دفعہ آ جائے گی. المدرس احسنتا یا منصور، احسنتا ایک ہی ورڈ ہے، ایکسیلنٹ. ٹھیک ہے، یا منصور، منصور بھی ارجو. مفعول ہے. ارجو جی میں ان چاہوں گا تکونا. کہ ارجو میں فعل اور فاعل ہے، انا اس میں ضمیر ہے، اور ان تکونا، ان جو ہے مصدر کے معنی میں آ رہا ہے. تکونا کہ تم، تم تکونا ہو، میں انتا فاعل ہے. تم ہو سامعان للدرسی، سننے والے، سننے والے درس درس کو، کو، اور وفاہم. سمجھانے والے اس کو. آئی ہوپ کا معنی یہاں پہ آ رہا ہے. اوپر جی آئی ریکویسٹ کا معنی آیا تھا، وہ ریکویسٹ کا آئی ہوپ نہیں کہہ رہا تھا، مجھے امید ہے کہ آپ مجھے اجازت دیں گے. ٹھیک ہے، رجا یرجو ترجو ارجو، اور اسی کا معنی آئی ریکویسٹ بھی ہوتا ہے. آپ آگے دیکھیں گے انشاءاللہ تو اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا. تو ابھی سوال جواب کریں کہ رہنے دیں؟ چار سوال ہیں، کر لیتے ہیں ابھی تازہ تازہ. ماذا ارادت طلاب ان یعرفوا، کیا ارادہ تھا ان کا، کیا چاہتے تھے وہ؟ ارادہ مطلب چاہنا. ارادت ان طلاب، خرج. یہاں سے جواب شروع کریں، اس کو جی نکال دیں. ارادت طلاب ان یعرفوا، کہ وہ جانے، کیا خروج فی جانے؟ البیت. نتیجہ تل اختبار الشہری، شہر جو ہے نا مہینے کا، شہریہ. منتھلی جی نتیجہ. ارسب احد فی هذا الفصل، کس نے ارسبا کیا کوئی فیل ہوا اس کلاس فعل؟ میں؟ آ کے جواب میں کیا آئے گا؟ لا. لا. ہم، لا رسب أحد لم، من. لم، لا لم، ہرگز. نفی میں جواب دینا نا، تو لا جی لا لم. لم رسب. رسبا ماضی پہ تو نہیں آتا نا، مضارع پہ آتا ہے. یار، جی رسب. اگر کیا لگائیں گی؟ رسبا یرسبو ہوتا ہے یا یرسبو ہوتا میں یہ باب دربا سے ہے نا. ہے؟ سوچ کے بتائیں، باب نون سے ہوتا ہے. یرسبو، ینصرو. یرسبو. یرسبو. اب یرسب ہو لا جائے لم گا، یرسب. یرسب جی ہو جائے. احد فی هذا الفصل، رسبا ماضی تو رسبا آئی ہے نا، تینوں پہ زبر ہے. یرسبو، یرسب ہو گیا. اچھا، یہ اینڈ پہ دیں گے آپ کو نا، تو وہاں پہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. پھر من الذی، دیکھیں من ہے تو زیر کے ساتھ ملایا جا رہا ہے، من ہوتا تو زبر کے ساتھ، یا التقاء ساکنین ہو رہا ہے نا. جی دو ساکن اکٹھے ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے؟ مجھے نام پہ تو تشدید ہے نا. تو ہو رہے ہیں. تشدید میں بھی تو ایک پہلا سکون لام ہوتا ہے نا. جی پہلا لام ایک سکون سکون کا ہوتا ہے تھا، اور ایک ہاں تو، زبر. ہاں تو زبر عقل والا. استعمال کیا کرے نا تھوڑی. دو سکون اکٹھے ہوئے تبھی تو زیر آئی ہے. جی دو لام ہے، پہلے لام پہ سکون ہے تو وہ اس کے ساتھ ملا رہے ہیں، دوسرے لام پہ زبر ہے وہ آگے ملا رہے ہیں. من الذی قرأ الآیہ، کس نے پڑھی یہ آیت؟ ماذا قال لہ، اس کو ٹیچر نے کیا کہا؟ کس نے پڑھی اس کا احسنت. صرف، ہاں وہ تو نام منصور نے. ہوا ہوا منصور. قال المدرس احسنت. وقال لہو، اس کو ہٹا دیں.
वकाल लहू अलमुदरिसु अहसनता, नहीं, हदीस अहसन तो आयत पढ़ी थी हाँ। ना, आयत में हदीस समझ रही हूँ। तो मंसूर ने तिलावत की थी, जी मंसूर ने उस्ताद तो शायद। हुआ, कौन था वो, आरिफ नहीं था, आरिफ था, हुआ आरिफुन, और उसके बाद फिर क्या है आपका, इसमें आपने आगे वही मैंने जो बताया, इसको हटा देना है। वकाल लहू अल मुदरिसु, क्या क्या था, तुम क्या हो, तुम अहसन जय्यत, तुम जय्यत कारी हो, माशाअल्लाह, इन्नका कारियुन जय्यद, जय्यदुन, जी इन्नका कारिउन जय्यदन। पूरा जुमला बन गया ना, इन्नका इसम और कारियुन जय्यदुन, तो इस तरफ जय्यदन। जी ग्रामेटिकली जवाब देते हैं, सेंस भी बने। हुवा आरिफुन, जिनके पास नहीं है ना वो जवाब लिख लें, हुवा आरिफुन, ताकि फिर बाद में ना मुश्किल ना हो। और आगे क्या करेंगे, काला, व काला लहू, लहुल वक़ाल मुदरिस, लहुल मुदरिस मुदर्रिसु, कहने वाले हैं और उसको कहने वाले हैं, हु की जमीर जा रही है आरिफ की तरफ। आरिफ की तरजीह। हाँ, इन्नका, इन्नका इन्नका कारिउन जय्यद। जयीदुन, इन्ना का अंता लगाने की जरूरत नहीं है, इंता लगाना तो जोर देने के लिए लगा सकते हैं, इन्ना का अंत कारियुन, तो अंता कोई हरज नहीं है, लेकिन वो फिर इन्ना का कारियुन जयीदुन से भी काम चल जाए, ठीक है, वैसे इस लगा सकते हैं। कारिअन जय्यदन मंसूब होगा ना। क्यों मंसूब होगा, खबर बना रहे हैं ना, जी तो मरफू बनाएंगे उसको। किसकी खबर है, कारिउन। किसकी खबर है, वैसे तो खबर मरफू मरफू होती है, लेकिन यहाँ इन्ना की खबर आ रही है ना, उसको मंसूब क्यों कर रही हैं आप, माँ की खबर मंसूब होती है ना, काना की खबर मंसूब होती है ना, लईसा की खबर जी मंसूब इन्ना होती की खबर मरफू होती है जी। है, इन्ना की। 8 मरफूआत याद कर लें, फाइल, नाइब फाइल, मुब्तदा, खबर, 4 तो ये हो गए, सही है ना। और क्या क्या होते हैं, यही काना की खबर मरफू होती है, काना की खबर मंसूब होती है, सॉरी, इन्ना की खबर इन्ना की मरफू खबर। होती है, काना का इस्म होता है, और इसी तरह जो आपका होता है लाइन अफिजन्स, उसकी खबर मरफू होती है, 7 हो गए। एक और रहता है लईसा का भी, माँ की खबर भी जो होती है ना वो मंसूब, माँ का इसम भी, माँ मुबाशर जो होता है, मुशाबा बिल मा लईसा, मुशब्बह बिल लैसा। मुशाबे बिल लईसा, मुशाबे बिल लईसा, उसकी भी जो, उसका जो भी इसम होता है ना वो भी क्या होता है, मरफू होता है, खबर मंसूब होती है, माँ मुशाबा बिल। तो ये 8 उंगलियों पे याद करने कौन कौन से मरफूआत है, इसके अलावा कोई मरफूआत नहीं है, बाकी सब मंसूब में, मंसूबात 12 होते हैं, मजरूरात 2 ही होते हैं, मंसूबात कितने होते हैं, 12 होते हैं, उसमें 5 तो मफाइल खमसा हो जाते हैं, फिर इन्ना का इसम हो जाता है, काना की खबर हो जाती है, माँ की खबर हो जाती है, गिनते जाएं कितने बनते हैं, तमयीज होता है, हाल होता है, मुनादा मुजाफ। मुनादा मुनादा मुजाफ जब मंसूब होता है, वेरी गुड माशाल्लाह, और इस तरह से ये 12 बन जाते, 12 से ज्यादा नहीं बनाने, 12, मफूल। हर चीज को नहीं बना रहे थे उठा, तमयीज भी मंसूब होता है, इसी तरह मुस्तस्ना मिन्हु जो होता है वो भी मंसूब होता है, तो ये टोटल 12 होते हैं, 5 तो उसमें मफूल हो जाते हैं ना, मफाइल खमसा सारे मंसूब होते हैं, जो मफूल होते हैं। अच्छा, अगला क्या है, नंबर 4, मनिल्लाज़ी अरादा अन यखरुज मिनल फस्ली, किसने इरादा किया कि वो निकले क्लास से, असमाह लहु अल मुदरिस बिल खुरूज, क्या इजाजत दी उसको मुदरिस ने जाने की, कौन था, पहले तो वो जी ये बताए ना कौन था, अम, हुआ, हुआ मंसूरन। अब मंसूर है, और उसको इजाजत मिली थी, वलम यस्माऊ, नहीं। वलम यस्मा बलम यस्माहु। लहू अल मुदर्रिसु बिल खुरूजी, बिल खुरूजी, मिस अम आएगा ना मुदर्रिस से। वलम, मुदर्रिस से उसे वलम इजाजत यस, नहीं। वलम यस्मा, वलम बलम यस्मा, यस्माहु। यस्मा लहू,
اور نہیں اس نے اجازت دی اس کو مدرس نے. فائل تو یہ بن رہا ہے بالخروجی، اسی کے اندر جواب ہوتا ہے. اس کو چھوٹا جی کر دیں، بجائے اس کے کہ ارادہ یخرج من الفصل ہوا عارفن، صرف ہوا عارفن لکھتے ہیں. ٹھیک ہے، عارفن نہیں، سوری، ہوا منصور. اور ولم یسمح لہو المدرس بالخروج. سمپل. اس کے جواب میں لا آئے گا نا پہلے، لا لم اسمحا ہے. ولم، لا لم میرے خیال میں آ کے جواب میں نہیں آتا، آ کے آ جواب کے میں جواب آتا ہے. میں لا آتا ہے. ہاں، آ کے آپ اگر جواب میں لا. سوال آپ کا آ سے ہو رہا ہو تو اس میں آتا ہے لا اور لم آتا ہے. وہ جو اوپر میں نے بتایا تھا نا، لا لم آیا تھا، جواب کسی کا بتایا تھا میں نے، اس میں آ بھی تھا نا سوال میں. وہ آپ دیکھیے گا اس میں آ بھی ہوتا ہے تب جواب میں آتا ہے. یہ تو خیر. بس یہ اتسکرو ہے نا، اس میں اتسکرو نام ہاں آ رہا ہے ہاں، اس کتاب. میں تو صحیح ہے. آتذکروی تو فعل ہے نا. بہرحال اس میں آ ہو تو پھر جواب میں لا آتا ہے، ورنہ نہیں آتا. اگر جواب نفی میں دینا ہو اور سوال میں آ رہا ہو تو پھر لا لگاتے ہیں یا نام لگاتے ہیں، پھر یہ لگاتے ہیں. اچھا، السارقو ہو گیا، سب ہو گیا نا، چاروں ہو گئے. اب یہاں سے ہم بعد میں پڑھ لیں، اس پیج کو ختم کر دیتی ہوں یہاں پہ. السارقو اسم یدل علی من قام بالسرقۃ، من قام بالسارقۃ. بالسرقۃ، اللہ من کام. تو سارے کون ہوتا ہے؟ اسمن ہوتا ہے یا دلو جو دلالت کرتا ہے اللہ من جس نے چوری کی. اسی طرح کافل ان کیا ہوتا ہے؟ وہ اصل میں اسم الفاعل کی تعریف کر رہے ہیں نا. کافل ان کیا ہوتا ہے؟ کافل ان وہ ہوتا ہے جو کفالت کرتا ہے. اسمن یا دلو اللہ من اس کی پھر آگے ڈیٹیل بتانی ہے نا، جو کفالت کرتا ہے. اسی طرح باقی سارے بھی ہوتے ہیں. تو سارے کون؟ اور سارے کا تن کیا ہوتی ہے؟ اسمن یدل چوری علی کرنے من. والا. کاما تو نہیں آئے گا نا، کاما کی مونس آئے گی. کامت، من تو سب کے لیے یوز ہوتا ہے. من کامت بالسرقۃ تو وہ عورت کے لیے ہو جائے گا ساری کا. اور یہ مشتق ہے، یہ مشتقات پڑھاؤں گی میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم. کتنے ہوتے ہیں؟ 5 6 ہی ہوتے ہیں. روٹ ورڈ سے جو اسم بنتے ہیں نا، صرف اسم، فعل نہیں، تو مشتقات کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے اسم فاعل ہو گیا، مفعول ہو گیا، اسم تفضیل ہو گیا، صرف مشبہ ہو گئی. اور اسی طرح ظرف بناتے ہیں آپ، تو وہ 5 6 ہوتے ہیں. تو میں انشاءاللہ وہ پڑھا دوں گی، اسی میں پڑھائیں گے آپ کو. ٹھیک ہے، چلیں، اوکے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر کثیر. اللہ تعالیٰ آپ تو سے دعا ہماری کریں نیکسٹ کہ کلاس سب سے. کب ہوگی؟ اسی میں پڑھیں گے ہم، ٹیوزڈے کو ہی پڑھیں گے. صحیح. ٹھیک ہے، کیونکہ بیچ میں تھرسڈے آتی ہے. تھرسڈے تو مجھے ٹائم نہیں ہے، میں نے دوسری کلاس لینی ہے ایک اور. تو چلو پھر ہم کل سرکات کریں گے. ہاں، وہ ہم کل کریں گے کیونکہ کل ہماری ایڈوانس کلاس ہے، تو اس میں ہم کریں گے. اور پھر جی فرائیڈے کو بھی کریں گے انشاءاللہ. تھرسڈے کو میری کلاس آپ لوگوں کی نہیں ہوگی. اور اس کے بعد سیٹرڈے کیا کریں؟ میں آپ کو سیٹرڈے تو. لسان جی القرآن کلاس ہوتی ہے نا، تو اس میں بھی جی بہت سارے ٹاپک رہتے ہیں. صحیح ہے، تو وہ ان میں سے کوئی میں ٹاپک چوز کروں گی جو آپ کا کچا ہے یا آپ نے ابھی تک پڑھا نہیں ہے، پھر میں وہ پڑھا دوں گی. ٹھیک ہے، اوکے، فی امان اللہ. اللہ حافظ. جزاک اللہ خیر کثیر. اللہ حافظ. وہی کسی اور کو پڑھنے کا موقع ہی نہیں دیا آپ نے آج. جو جزاک بس اللہ اب سوال خیر جواب ہم نہیں کر لیں، کوئی بات نہیں ہے. نیکسٹ سننا، ٹائم. اچھے لسنر جو ہوتے ہیں نا وہ بہت فائدہ اٹھا جاتے ہیں بعض دفعہ. ہاں، جی صحیح جی کر کے سن رہے ہیں. زبیدہ بھی تھی ماشاء اللہ، شاہین. آپ لوگ میں سے کوئی روک دیا کریں، مجھے خود خیال ہی نہیں رہتا نا میں نہیں، اتنی میں بزی خود ہوں. روک سکتی ہوں، لیکن تم نے پڑھنا شروع کر دیا تو میں نے کہا چلو آج اس سے شوق چڑھا ہوا پڑھنے دو. میں نے آپ کو نیکسٹ پیج سے روک دینا تھا، مجھے پتا تھا میں نے کسی اور کو باری دینی ہے، لیکن آپ نے شروع کر دیا تو میں نے کہا چلو ابھی روکتی ہوں. پھر وہ پیج ہی ختم ہو گیا، لیسن ہی ختم ہو گیا، تو پھر میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، اوکے، فی امان اللہ. اللہ حافظ.